میں صدقے یا رسول اللہ جلد طیبہ بلا سبز گنبد دکھا مجھ کو طیبہ بلا سبز گنبد دکھا پھر میں کہہ دوں شاہ میں مدینے چلا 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 پھر کرم ہو گیا میں مدینے چلا پھر کرم ہو گیا میں مدینے چلا ساتھیاں میں پلا میں مدینے چلا ساتھیاں میں پلا میں مدینے چلا مست و بے خود بنا میں مدینے چلا مست و بے خود بنا میں مدینے چلا یا رب سوئے مدینہ مستانہ بن کے جاؤں یا رب سوئے مدینہ مستانہ بن کے جاؤں اس شمع دو جہاں کا پروانہ بن کے جاؤں اس شمع دو جہاں کا پروانہ بن کے جاؤں بہزاد اپنا عالم سمجھے گا کیا زمانہ بہزاد اپنا عالم سمجھے گا کیا زمانہ کے جاؤں ساقیاں میں پلا میں مدینے چلا ساقیاں میں پلا میں مدینے چلا جھومتا جھومتا میں مدینے چلا آتی نگاہ سے ایسی شراب پی میں نے کہ پھر نہ ہوش کا دعویٰ کیا کبھی میں نے وہ اور ہوں گے جنہیں موت آ گئی ہوگی نگاہ یار نے بخشی ہے زندگی مجھ کو کیف سا چھا گیا میں مدینے چلا کیف سا جھومتا میں مدینے چلا جھومتا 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 میں مدینے چلا مدینے سے بلاوا آ رہا میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا میرے دل میرے دل تو مجھے بھی ساتھ لے چل ساتھ لے چل اکیلا کیوں مدینے جا رہا گئے کہنے لگا میرے آقا قدر میرے آقا قدر وہ پیش نظر چاہیے اور کیا میں مدینے چلا چاہیے اور کیا میں مدینے چلا جو ہے محبوب میرا اپنی ان سے سب جو گے محبوب رب
اپنی ان سے ہی سب بخشوانے خطا میں مدینے جناب بخشوانے خطا میں مدینے جناب بخشوانے خطا میں مدینے چلا ان کا غم چشم تر اور سوزے جگر ان کا غم چشم تر اور سوزے جگر اب تو دے دے خدا میں مدینے چلا اب تو دے دے خدا میں مدینے چلا روح مزدر تو نکلنا ادھر روح مزدر تو نکلنا ادھر اتنی جلدی ہے کیا میں مدینے چلا اتنی جلدی ہے کیا میں مدینے چلا جدھر دیکھو جب دیکھو یہی بات ہے مدینے چلا بات کیا ہے بات کیا ہے بات دیکھو بات کیا ہے ہاتھ اٹھتے رہے مجھ کو دیتے رہے ہاتھ اٹھتے رہے مجھ کو دیتے رہے وہ طلب سے سوا میں مدینے چلا وہ طلب سے سوا میں مدینے چلا گنبد سبز پر جب پڑے گی نظر گنبد سبز پر جب پڑے گی نظر ان کے مینار پر جب پڑے گی نظر کیا سرور آئے گا میں مدینے چلا کیا سرور آئے گا میں مدینے چلا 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 ان کے مینار پر جب پڑے گی نظر اور میں آپ کو عاشقوں کی بات بتاؤں عاشقوں کی بات بتاؤں کہ ان کے جو عاشق ہوتے ہیں جب مدینے منورہ جاتے ہیں تو رجال جنہ میں جب ان کی حاضری ہوتی ہے تو وہ ایسی درشن میں بیٹھتے ہیں کہ جہاں سے ممبر شریف نظر آئے اور ذرا جھک کے نظر آئے کسی ستون کی آڑ بیٹھ جاتا ہے اس طرف بھی ستون اور روزے کے دروازے کی طرف بھی ستون تھوڑا جھکے تب نظر آئے اب وہ بیٹھ جاتے ہیں دوسری پڑھتے ہیں اور اسی خیال سے جاتی حضور کی تشریف لاتے ہیں پھر اپنے اپنے ذوق میں دوسری پڑھتے پڑھتے پھر جھک کے دیکھتے ہیں سرکار آئے تشریف لائے نہیں آئے پھر بیٹھ گئے انتظار کرتے ہیں پھر جھک کے ذرا اور ممبر پر اٹھائے نظر سرکار آئے روتے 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 ابھی سرکار آئے ابھی سرکار آئے ابھی دیدار کا فرق نہیں یہ عاشقوں کی بات ہے اللہ تعالیٰ نے یہ عشق نصیب فرمایا تو اس حوالے سے ایک شعر ہے کہ ممبر نور پر جب اٹھے گی نظر کیا سرور آئے گا میں مدینے چلا اچھا لگتا ہے
خاک تیبہ لگانا اچھا لگتا ہے، آنکھ میں خاک تیبہ لگانا اچھا لگتا ہے، بیٹھ کے عاشق کی محفل تیری رونا رونانا اچھا لگتا ہے، یاد میں تیری رونا رونانا اچھا لگتا ہے، گنبد خضرا کے سائے اپنا رو رو کر آقا کو سنانا اچھا لگتا ہے، رو رو کر آقا کو سنانا اچھا لگتا ہے، بیٹھ کے جنت روتی آنکھوں کو، بیٹھ کے جنت کی کیاری میں روتی آنکھوں کو، چھپ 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 کر چھپ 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 کر ممبر پہ اٹھانا اچھا لگتا ہے، چھپ چھپ کر ممبر پہ اٹھانا اچھا لگتا ہے، ممبر نور پر جب اٹھے گی نظر کیا سرور آئے گا، میں مدینے چلا کیا سرور آئے گا، میں مدینے چلا میرے صدیق عمر ہو سلام آپ پر، میرے صدیق عمر ہو سلام آپ پر اور رحمت صدا، میں مدینے چلا اور رحمت صدا، میں مدینے چلا وہ احد کی زمین ہے جگہ پر مکی، وہ احد کی زمین ہے جگہ پر مکی، میرے حمزہ پیا میں مدینے چلا، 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 پھر کرم ہو گیا میں مدینے چلا، وہ پکی کی زمین ہے جگہ پر مکی، میرے عثمان پیا میں مدینے چلا، میرے عثمان پیا میں مدینے چلا، میں مدینے چلا، میں مدینے چلا، میں مدینے چلا، پھر کرم ہو گیا میں مدینے چلا۔
کیا کرے گا ادھر باندھ رکھتے سفر کیا کرے گا ادھر باندھ رکھتے سفر چلو بدے رضا میں مدینے چلا چلو بدے رضا میں مدینے چلا میں مدینے